فصل: الظروف المبنية على أقسام، منها ما قطيع عن الإضافة بأن حذف المضاف إليه كقبل وبعد وفوق وتحت. قال الله تعالى: لله الأمر من قبل ومن بعد، أي من قبل كل شيء ومن بعد كل شيء. مبنيات میں سے آج ظروف کا بیان ہوگا بھائی. اب بھائی ظروف کی بحث شروع ہو رہی ہے. مبنیات میں سے آٹھواں اور آخری مبنی وہ بعض ظروف ہیں بھائی. یاد رکھیے ظروف سارے کے سارے مبنی نہیں ہیں، کچھ ظروف کیا ہیں؟ مبنی. تمام ظروف نہیں مبنی. آپ بھی دیکھتے ہیں ظرف پر نصب پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے؟ دیکھا نصب پڑھتے ہیں، معلوم وہ معرب ہے. جیسے ضربت زیدن الیوم، دیکھا یہ الیوم پر میں نصب پڑھ رہا ہوں. کوئی آپ سے پوچھے منصوب کیوں ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ مفعول فی ہے، یہ ظرف ہے، تو معلوم ہو یہ معرب ہے، جب اس پر اعراب آ رہا ہے. تو تمام ظروف مبنی نہیں، ہاں کچھ ظروف کیا ہیں؟ مبنی ہیں. اسی لیے مصنف نے بھی کیا عنوان دیا؟ الظروف المبنیت، وہ ظروف جو کہ مبنی ہیں. اب ان کا بیان ہو رہا ہے. کہتے ہیں الظروف المبنیت على اقسام، وہ ظروف جو مبنی ہیں على اقسام، وہ کئی قسم پر ہیں. منہا ما قطع عن الاضافتی، ان میں سے ایک قسم وہ ہے جن کو کاٹا گیا ہو اضافت سے، جن کو اضافت سے قطع عن الاضافتی، جن کو اضافت سے کاٹا گیا ہو. بھائی کیا کس کیا صورت ہے اس کی؟ با تصویریہ ہے، صورت بتلا رہا ہے. بِأَنْ حُذِفَ، بائی صورت کے حذف کیا گیا ہو المضاف الیہ، مضاف الیہ کو، یعنی ان کے مضاف الیہ کو حذف کر لیا گیا تو اضافت سے کٹ گئے. بھائی یاد رکھیے یہ قبل بعد فوق تحت وغیرہ یہ ہمیشہ مضاف الیہ چاہتے ہیں. قبل کا معنی پہلے، بھائی کس سے پہلے؟ آگے مضاف الیہ چاہیے، قبل عمرین، قبل زیدین، قبل یوم الجمعتی، صورت سمجھ میں آگے. اور اسی طرح بعدو، یہ بھی مضاف الیہ چاہتا ہے کہ بعد میں، اس کا معنی ہے بعد میں، بھئی کس کے بعد؟ بعد عمرین، بعد بکرین، یا بعد یوم الجمعتی وغیرہ، کوئی بھی مضاف الیہ آ سکتا ہے. اسی طرح فوق اور تحت، فوق کا معنی اوپر، تحت کا معنی نیچے، تو کس کے اوپر کس کے نیچے؟ آگے مضاف الیہ چاہیے، تو ان کے لیے مضاف الیہ چاہیے. اور پھر ان کے استعمال کے تین طریقے ہیں. ایک صورت یہ کہ مضاف الیہ چاہتے ہیں اور اس مضاف الیہ کو ان کے ساتھ ذکر کر دیا جائے، جیسے جاءنی زید قبل عمر، میرے پاس زید آیا عمر سے پہلے. دیکھا قبل کے بعد مضاف الیہ کو ذکر کر. دوسری صورت یہ ہے کہ میں مضاف الیہ کو لفظوں سے حذف کر دیتا ہوں، اور جب لفظوں سے مضاف الیہ حذف کیا تو اس کے لیے مضاف الیہ تو ضرور چاہیے تھا، تو اس کو اس کا بہت بڑا نقصان ہو گیا. جب نقصان ہوا تو پھر اس کو ضمے کی پٹی لگا دی گئی، ضمے کی پٹی، تو یوں کو اس کا مضاف الیہ حذف کیا گیا تھا، تو اس کے عوض اس کو مبنی علی الضم کر دیا گیا. تو اب میں یوں کہوں گا، میں نے عامر کو لفظوں سے حذف کر دیا، جاءنی زید قبل، تو یہ قبل کیا ہے؟ مبنی ہے اس وقت، منصوب محلن ہے، کیونکہ مفعول فی ہے، ظرف ہے. بھائی ظرف کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو یہ اس وقت مبنی ہے، اس لیے وہ رفع نصب اس پر ظاہر نہیں ہو رہا. اچھا تو یا اور یہ جو میں نے مضاف الیہ کو حذف کیا، یاد رکھیے یہ میں نے ایسے حذف کیا کہ لفظوں سے صرف حذف کیا ہے، معنی میں ابھی بھی مراد ہے، میں کہنا وہی چاہتا ہوں جاءنی زید قبل عمر، لیکن میں نے عمر کو کیا ترجمہ پہلے کیا تھا؟ جاءنی زید قبل عمر، میرے پاس زید عمر سے پہلے آیا. اب میں نے عمر کو حذف کر دیا، جاءنی زید قبل، لیکن معنی ابھی وہی ہے، میرے پاس زید عمر سے پہلے آیا. یعنی یوں کہو عمر کو لفظوں سے حذف کیا لیکن ارادے میں اب بھی موجود ہے، نیت میں اب بھی موجود. اس کو کہتے ہیں منویون، نیت میں ہے، منویون مرمیون، اس میں مفعول کا صیغہ ہے بھائی ناقص سے،
تو تو مضاف الیہ لفظوں سے حذف کر دیا لیکن نیت میں ابھی بھی موجود، تو اس صورت میں مضاف الیہ تو چاہیے تھا، آپ نے حذف کر دیا تو ظرف کو بھی کیا بنا دیا، مبنی علی الضم بنا دیا، ضمے کی حرکت اس کو دے دی بھائی. اور تیسری صورت یہ ہے کہ عمر کو میں لفظوں سے بھی اڑاتا ہوں اور نیت سے بھی ختم کر دیتا ہوں، بس گویا میں صرف یہ کہتا ہوں زید پہلے آیا، زید دیکھو عمر کو میں نے نیت سے بھی ختم کر دیا، تو اب اس صورت میں میں جاءنی زید قبلا، جاءنی زید قبل، اب اسی طرح معرب ہی رہے گا، اسی طرح اور ظرف کیا ہوتا ہے، منصوب ہوتا ہے نا، اور مضاف الیہ تو ہے نہیں تو تنوین آئے گی اس پر، جاءنی زید قبلا. تو معلوم ہوا یہ ظروف کے استعمال کے، یہ جو بعض ظروف ہیں قبل و بعد وغیرہ، ان کے استعمال کے تین طریقے ہیں، ان کے لیے مضاف الیہ تو ضرور چاہیے، تو ایک صورت یہ ہے کہ وہ مضاف الیہ ان کے ساتھ لفظوں میں ذکر ہو، دوسری صورت یہ ہے کہ لفظوں سے حذف لیکن نیت میں موجود، تیسری صورت یہ ہے کہ لفظوں سے بھی حذف اور نیت سے بھی حذف ختم کر دیا بھائی. تو یاد رکھیے وہ صورت جس میں مضاف الیہ لفظوں میں موجود ہے تو اس کی ضرورت پوری ہو رہی ہے تو اس صورت میں یہ معرب ہوتا ہے، اور اسی طرح جب مضاف الیہ کو لفظوں سے بھی حذف کر دیا نیت سے بھی حذف کر دیا تو گویا اس کے لیے مضاف الیہ چاہیے ہی نہیں، اس کو ایسے بنا دیا جیسے اس کے لیے چاہیے ہی نہیں، تو گویا اس کا نقصان ہی کوئی نہیں ہوا، جب نقصان ہی کوئی نہیں ہوا تو اب بھی یہ کیا ہوگا معرب ہو رہے گا. اور وہ صورت جس میں مضاف الیہ لفظوں سے تو حذف کر دیا لیکن نیت میں ابھی بھی مراد ہے تو پھر تو آپ نے نقصان کر دیا، اس کو تو لفظوں میں ہونا چاہیے تھا، آپ نے لفظوں سے اس کو اڑا دیا ہے، تو لہذا اس صورت میں اس کو مبنی علی الضم پر، تو یہ صورت وہ صورت یہاں ذکر کر رہے ہیں کیونکہ اس صورت میں یہ مبنی ہے، باقی دو صورتوں میں تو یہ مبنی نہیں. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں مینہا ظروف میں سے جو ہے ما ایک وہ قسم ہے، قطب ظروف ہیں، قطع عن الاضافتی، جن کو اضافت سے کاٹ دیا گیا ہو، اس کی صورت کیا ہے، کہتے ہیں بی ان حذف المضاف الیہ، بائی صورت کے مضاف الیہ کو حذف کر لیا جائے، کا قبل و بعد و فوق و تحت، قال اللہ تعالی، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، للہ الامر من قبل و من بعد، اللہ ہی کے لیے حکم ہے، من قبل پہلے، کس سے پہلے، معلوم ہوا کوئی مضاف الیہ موجود ہے جو لفظوں سے حذف کیا گیا ہے، آگے بتلا دیا اے من قبل کل شئین و من بعد کل، ہر چیز سے پہلے اور ہر چیز، یعنی اللہ ہی کے لیے حکم ہے ہر چیز سے پہلے بھی اور ہر چیز کے بعد بھی، حکم ہر صورت اللہ ہی کے لیے ہے بھائی، تو حکم اللہ ہی کے لیے ہے. صورت سمجھ میں آ گئے، تو اس کا مضاف الیہ دیکھو محذوف تھا، اس سے وہ مبنی بنا دیا گیا. کہتے ہیں ھذا اذا کان المحذوف منویا للمتکلم، یہ اس وقت ہے، یعنی یہ مبنی ہونا اس وقت ہے، اذا کان المحذوف منویا، جبکہ وہ جو حذف کیا گیا ہو وہ نیت میں ہو، للمتکلم متکلم کی، وہ متکلم کی نیت میں موجود ہو، وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، لَكَانَتْ مُعْرَبَتًا، تو پھر وہ یہ معرب ہوگا. اور اس میں کتنی صورتیں آ گئیں، دو، ایک تو مبنی والی گزر گئی، باقی رہ گئیں دو صورت، اگر ایسا نہ ہو یعنی لفظوں میں موجود ہو، لفظوں میں یا نیت سے بھی کیا کر دو حذف کر دو، تو وہ وعلی ھذا، اور اسی بنا پر قرئ، پڑھا گیا ہے، للہ الامر من قبل و من بعد، اسی آیت، یہی آیت بعض قراتوں کے اندر یوں بھی آئی ہے کہ اس کو کیسے پڑھا گیا ہے، للہ الامر من قبل، من قبل کے بجائے من قبل، یعنی مضاف الیہ لفظوں سے بھی ختم اور نیت سے بھی ختم، گویا اس کے لیے مضاف چاہیے ہی نہیں، تو گویا اس کا نقصان نہیں ہوا، جب نقصان نہیں ہوا تو یہ جیسے پہلے معرب تھا اب بھی کیا رہے گا معرب، اور چونکہ من داخل ہوا ہے تو جر آئے گا، تو اللہ کے لیے حکم ہے من قبل پہلے سے، و من بعد اور بعد میں، و تسمى الغایات، اور ان کو غایات کہتے ہیں، غایا کہتے ہیں انتہا کو، انتہا کو. تو یہ ظروف
ये जब इनके मुजाफिले को लफ्जों से हजफ कर लिया जाए तो फिर इनको गाया कहते हैं। गाया का माना होता है इंतहा, इंतहा। देखो मैंने कहा गुलामु जैदिन, तो अब मेरे बोलने की इंतहा किस पर हो रही है? जैद यानी मुजाफिले पर। और जब मुजाफिले को मैं खत्म कर दूंगा तो फिर मेरे बोलने की इंतहा किस पर होगी? मुजाफ पर। तो ये भी चूंकि इनके मुजाफिले को हजफ कर लिया गया, अब बोलने की इंतहा किस पर हो रही है? मुजाफ पर, यानी इन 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 जुरूफ पर इंतहा हो रही है। तो इन्हीं जुरूफ को अब क्या कहते हैं? गायात भी कहते हैं। किस वक्त गायात कहते हैं? जब इनके मुजाफिले को लफ्जों से हजफ, क्योंकि अब इन पर कलाम की इंतहा हो रही। बात समझ में आ गई? ये माना हुआ तुसम्मल गायाती, और इनको गायात कहते हैं। तुसम्मल गायाती, जी तरकीब कीजिए। तुसम्मा जी फेल जी यजमीज के अंदर मरफू लब मरफू महलम फाइल जी नाइफ फाइल फेल मजहूल है नाइफ फाइल लौट रही है ज़ुरूफ़ की तरफ जी वो ज़ुरूफ़ मबनिया की तरफ जी, या वो ज़ुरूफ़ जिनके जिनको इजाफत से काट लिया गया हो जी। अलगायती मंसूब लफ्जन मफूली भी, शाबाश। अलगायती मंसूब लफ्जन मफूल भी ही, देखा। ये मैं पूछना चाह रहा था, याद रखिए जो सम्मा है ना, सम्मा ये दो मफूल चाहता है। समयतु रजुला, समयतु मैंने नाम रखा, अर रजुला उस आदमी का। देखो बात अभी भी पूरी नहीं। जैदन क्या चाहे? देखा जैद, मैंने उस आदमी का नाम जैद रखा। तो समयतु में ये ता फाइल, अर रजुला मफूल अव्वल और जैदन मफूल सानी। फिर इसी को जब मजहूल बनाते हैं तो फाइल को हजफ कर दिया सुमिया, और अर रजुलू पहले मफूल को नाइफ फाइल बना दिया सुमिया रजुलू, और जैदन उसी तरह मफूल रहेगा। तो सुमिया रजुलू जैदन, सूरत समझ में आ गई? तो ये आपने परेशानी हो ना कि फेले मजहूल इसके लिए मफूल कैसे आ रहा है। भाई फेले मजहूल में उसी मफूल को नाइफ फाइल बना देते हैं, लेकिन पहले को बना देते हैं दूसरा, तो उसी तरह मफूल रहेगा। तो यहां भी इसी तरह तुसम्मल गायाती, तो ये गायाती के जेर देखकर आप धोखे में न पड़े कि शायद ये मजरूर है, ये मंसूब है, ये जमा मुअन्नस सालिम है। और जमा मुअन्नस सालिम का इराब क्या पड़ा था? इसका नसब भी जर की शक्ल में आता है, तो ये नसब है जर नहीं, और इसकी शक्ल जर जैसी है। तो मंसूब लफजन, क्योंकि इस पर हम बाकायदा क्या कर रहे हैं? तलफुज कर रहे हैं अलगायाती। वमिन्हा हैसु, और उन ज़ुरूफ़े मबनिया में से एक हैसु है, बुनियत तशबीहन लहा बिलगायाती, के ये मबनी है, इसको मबनी किया गया है तशबीहन लहा बिलगायाती, गायात के साथ इसके मुशाबहत की वजह से। इसको मबनी किया गया है गायात के साथ, इसकी मुशाबहत भी गायात के साथ है। लिमुलाज़मत अल इज़ाफ़त इलल जुमलती, इस वजह से कि इसकी मुलाजमत है जुमले के इस तरफ इजाफत के साथ, यानी इसके साथ इजाफत इलल जुमला लाजिम है, ये उसके साथ लाजिम रहता है। किसके साथ लाजिम रहता है? इजाफत इलल जुमला, जुमले की तरफ इजाफत, यानी हमेशा जुमले की तरफ मुजाफ होता है, यानी अक्सर अक्सर इस्तेमालात में किसकी तरफ मुजाफ होता है? जुमले की तरफ। तो गोया इसका मुजाफिल जुमला होता है, हैसु का मुजाफिल जुमला, और मुजाफिल है तो मुफरद होना चाहिए, जुमला तो नहीं होना चाहिए। तो जुमले की तरफ इजाफत भी गोया ला इजाफत है, यूं समझो मुजाफिल आया ही नहीं, चाहिए था और आया नहीं। लफ्जों में बेशक मौजूद है जुमला, लेकिन जुमले की तरफ इजाफत गोया के ला इजाफत है, गोया इजाफत है ही नहीं, गोया मुजाफिल चाहिए था और नहीं आया। तो ये किसकी तरह हुआ? गायात की तरह। और जब गायात तो क्या होते थे? मबनी। तो ये भी क्या है? मबनी है, जब इसके इजाफत से गोया इसको काटा गया है। तो कहते हैं उन जुरूफ में से एक हैसु है, बुनियत तशबीहन लहा बिल गायाती, इसको मबनी किया गया है गायात के साथ इसकी मुशाबहत की वजह से। लिमुलाजमति हल इजाफत इलल जुमलती, इस वजह से कि ये लाजिम है जुमले की तरफ इजाफत के, इसके साथ ला
کہ اس کی ملازمت ہے، یہ لازم رہنے والا ہے، جملے کی طرف اضافت کے ساتھ، فل اکثری اکثر استعمالات میں، یعنی اکثر اسی طرح استعمال ہوتا ہے کلام کے اندر کہ جملے کی طرف مضاف ہوتا ہے. قال اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، سنستدرجہم من حیث لا یعلمون. استدراج کا معنی ہوتا ہے آہستہ آہستہ ہلاکت کی طرف لے جانا. استدراج کا کیا معنی؟ آہستہ آہستہ ہلاکت کی طرف لے جانا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں سنستدرجہم، کہ ہم ان سرکشوں کو، ان کفار کو آہستہ آہستہ ہلاکت کی طرف لے جائیں گے. من حیث لا یعلمون، حیث جگہ کے معنی میں، من حیث ایسی جگہ سے، لا یعلمون کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا. ہم ان کو آہستہ آہستہ ہلاکت کی طرف لے جائیں گے ایسی جگہ سے کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا، ایسے راستے سے کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلے. تو یہاں دیکھیے حیث مضاف ہے لا یعلمون کی طرف، اور لا یعلمون فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ، تو یہ مضاف ہوا کس کی طرف؟ جملے کی طرف. اور جملے کی طرف بھی اضافت گویا لا اضافت ہے، اس لیے دیکھیے حیث مبنی ہے. حالانکہ من داخل ہو رہا ہے، اس پر جر آنا چاہیے تھا لیکن جر نہیں آ رہا، معلوم ہوا یہ کیا ہے؟ مبنی ہے. تو انہوں نے کیا کہا؟ حیث بھی مبنی ہوتا ہے، فل اکثر کس میں؟ اکثر استعمال، یعنی اکثر عربی میں یہ اس طرح ہی استعمال ہوتا ہے. وقد یضاف الی المفرد، اور کبھی کبھار یہ مفرد کی طرف بھی مضاف ہو جاتا ہے، کا قول الشاعر، جیسے کہ ایک شاعر کا قول ہے، اما ترا حیث سہیل طالعا، اما ترا، ترا فعل، انت ضمیر اس کے اندر فاعل، اور حیث یاد رکھیے یہ مکان کے معنی میں ہے. ای اما ترا مکان سہیل، سہیل ایک ستارہ ہے یاد رکھیے. سہیل کیا ہے؟ سہیل ایک ستارہ ہے جو آسمان پر سال کے دوران کچھ مہینے دکھائی دیتا ہے، کچھ مہینے دکھائی دیتا ہے، عرب اس کو جانتے ہیں بھائی. اور کہتے ہیں کہ اونٹ اس کی طرف بالکل نہیں دیکھتا، صحرائی جانور اونٹ جو ہے وہ اس کی طرف بالکل نہیں دیکھتا. اگر اونٹ کی نظر اس سہیل ستارے پر پڑ جائے تو وہ شدید بیمار ہو جاتا ہے یا مر جاتا ہے بھائی. تو دیکھو عجیب اسرار اللہ نے اس کائنات میں رکھے ہیں. انسان جتنی بھی ترقی کر لے وہ ان تمام اسرار تک کبھی بھی نہیں پہنچ سکتا بھائی. تو دیکھو ایک ستارے کے ایسے اثرات ہیں کہ اونٹ کو خود بھی علم ہوتا ہے، وہ اس کی طرف دیکھتا ہی نہیں، اس کی طرف دیکھتا ہی نہیں بھائی. اللہ، تو یہ ہر چیز کے مختلف روحانی اثرات ہوتے ہیں. جیسے مولانا سبق میں آپ دیکھ لیجئے، سبق میں دیکھ لیجئے، اگر طلباء اچھی نیت کے ساتھ بیٹھے ہوں، باوضو بیٹھے ہوں، تو استاد پر براہ راست اثر پڑتا ہے اور سبق بڑا بہترین ہو جاتا ہے، اور اللہ استاد کے ذہن میں ایسی ایسی باتیں ڈال دیتے ہیں اور ایسے بہترین الفاظ اس کی زبان پر جاری فرما دیتے ہیں کہ ایک ایک چیز بالکل واضح ہوتی چلی جاتی ہے بھائی. اور اگر طالب علم بے دلی کے ساتھ بیٹھے ہوں، یا وضو نہیں کیا ہوا، پڑھنے کو دل نہیں کر رہا، ویسے ہی جیسے مجبوری میں بیٹھے ہوں، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی وہ مدد نہیں آتی. اب استاد نے جتنا مرضی بہترین مطالعہ کیا ہو، سبق تیار کیا ہو، وہ بیان کرنا چاہتا ہے، بیان ہو ہی نہیں رہا، اس سے الفاظ اس کی زبان پر آ ہی نہیں رہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ہر چیز کے روحانی اثرات ہیں. خصوصاً میں تو اس چیز کو بہت زیادہ محسوس کرتا ہوں بھائی، بہت زیادہ. طالب علموں کی اگر نیت اچھی نہ ہو، سبق پڑھانا عذاب بن جاتا ہے، لفظ ہی نہیں آتے، بیان کرنا ہی مشکل ہو جاتا ہے کہ کس طرح میں اس بات کو سمجھاؤں. اور بعض اوقات خود پتہ چلتا ہے، ایسے سبق چل رہا ہوتا ہے، اتنے مشکل مشکل مقامات آ جاتے ہیں، لیکن اللہ ایسے آسان فرما دیتے ہیں کہ بعد میں استاد کو خود بھی حیرت ہوتی ہے کہ میں نے کیسے اتنا مشکل مقام اتنی آسانی سے بیان کر دیا، میں تو سوچ رہا تھا پتہ نہیں اس کو کتنے کیسے سمجھانا پڑے گا، اور اللہ نے اتنا آسان فرما دیا. بلکہ اللہ کی طرف سے اتنی مدد آ جاتی ہے، اتنی مدد آ جاتی ہے
کہ بعض اوقات ایک چیز استاد نے مطالعہ بھی نہیں کی ہوتی اور وہ بھی اللہ ذہن میں ڈال دیتے ہیں. بعض اوقات طالب علم کوئی سوال کر لیتا ہے, سوال کر لیتا ہے, اس کی طلب سچی ہوتی ہے, وہ شوق کے ساتھ پوچھتا ہے, محبت کے ساتھ پوچھتا ہے, اور تو اللہ تعالیٰ سینہ کھول دیتے ہیں, اور استاد نے مطالعہ بھی نہیں کیا ہوتا, اس کے سوال کا پڑھا بھی نہیں ہے, لیکن ایک دم اللہ جواب ذہن میں ڈال دیتے ہیں اور وہ جواب دے دیتا ہے. تو ہر چیز کے بڑے ہی روحانی اثرات ہیں بھائی, اثرات ہیں. اللہ, ایک دو انگریز ہیں, میں کوشش کر رہا ہوں ان کو اسلام کی طرف دعوت دے رہا ہوں. دعا کرو بھائی اللہ ان کو اور ان کے سب گھر والوں کو بھی ایمان کی توفیق نصیب فرما دیں بھائی, اور اللہ ہم سب کا خاتمہ بھی ایمان پر فرمائے بھائی. اما ترى حيث سهيل تابعا, تو یاد رکھیے یہ حيث سهيل, یہ حيث مفعول فی ہے مکان کے معنی میں, آگے خود بتا رہے ہیں اے مکان سہیل, اور مکان ہے مفعول فی ہے تو اس کو منصوب ہونا چاہیے, لیکن یہ کیا ہے مبنی, مبنی ہے, مبنی علی الضم ہے. سوال, اس وقت تو یہ مفرد کی طرح مضاف ہو رہا ہے, تو اس وقت تو اس کی مشابہت غایات کے ساتھ نہیں, لہذا اس کو مبنی نہیں ہونا چاہیے. جواب کہ یہ انہی پر محمول ہے, جب اکثر وہ اس طرح استعمال ہوتا ہے تو جو قلیل استعمال تھا اس کو بھی اکثر کے تابع کر دیا, اسی جیسا کر دیا, اور اس میں بھی کیا ہوتا ہے یہ پھر مبنی ہوتا ہے. اما ترى حيث سهيل طالعا, کیا تو نہیں دیکھ رہا سہیل ستارے کی جگہ پر, طالعا طلوع ہونے والا, یعنی اس کی جگہ پر جو ستارہ طلوع ہو ہے, طلوع ہونے والا ہے, طلوع ہے, کیا تو اس کو نہیں دیکھ رہا. اے مکان سہیل فحیث ھذا بمعنى مکان, تو یہ حیث جو ہے مکان کے معنی میں ہے. وشرطه ان يضاف الى الجملتی, اور شرط اس کی یہ ہے کہ یہ مضاف ہوگا کس کی طرف, جملے کی طرف, یعنی اکثر استعمالات میں اس کے استعمال کی شرط یہ ان يضاف الى الجملتی, کہ یہ جملے کی طرف مضاف ہوگا. نحو اجلس حيث يجلس زيد, اجلس تو بیٹھ جا, حيث يجلس زيد جس جگہ, یجلس زید زید بیٹھا ہوا ہے, تو بیٹھ جا جہاں زید بیٹھا ہوا ہے. ترکیب کیا ہوگی, اجلس فعل امر, انت ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل, حیث مبنی علی الضم ہے, تو حیث منصوب محلا, حیث مبنی علی الضم ہے لیکن یہ منصوب ہوگا مفعول فی ہے, تو حیث منصوب محلا مضاف, یجلس فعل, زید مرفوع لفظا فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول فی ہوا اجلس فعل کے لیے. اجلس فعل امر اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا, کیونکہ امر ہے. ومنها اذا, اور انہی ظروف مبنیہ میں سے اذا ہے, وہی للمستقبل, اور یہ مستقبل کے لیے آتا ہے, کس کے لیے آتا ہے مستقبل, یعنی فعل ماضی پر اکثر داخلی ماضی پر ہوتا ہے اور اس کو مستقبل کے معنی میں کر دیتا ہے, کہتے ہیں وہی للمستقبل, یہ مستقبل کے لیے آتا ہے. وَإِذَا دَخَلَتْ عَلَى الْمَاضِي صَارَ مُسْتَقْبِلًا, اور جب یہ فعل ماضی پر داخل ہوتا ہے, صَارَ مُسْتَقْبِلًا, تو وہ فعل ماضی بھی مستقبل بن جاتا ہے. نَحْوُ إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ, تو اِذَا جَاءَ, دیکھو جَاءَ ماضی کا صیغہ ہے, لیکن یہ ترجمہ نہ کرنا جب اللہ کی مدد آئی, بلکہ جب اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ, جب اللہ کی مدد آئے گی, دیکھو مستقبل کی طرف کر دیا اس کو, معنی سمجھ میں آ گیا. وفیہا معنی شرطی, اور اس کے اندر شرط والا معنی ہوتا ہے, اذا کے اندر اکثر عموماً شرط والا معنی ہوتا ہے, متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو, جب شرط کی طرف شرط والا معنی ہے تو اس کے لیے پھر جزا بھی چاہیے, شرط اور جزا دونوں چاہیے. دیکھو یہ ہے تو ظرف,
کیا ہے؟ مفعول فی ہے. لیکن اس کے اندر کون سا معنی آ گیا؟ شرط والا. جب شرط والا معنی آیا تو اس کے لیے ایک شرط بھی چاہیے جس پر یہ داخل ہو رہا ہے, اور ایک جزا بھی چاہیے, ایک جزا بھی چاہیے. اور کبھی کبھار یہ صرف ظرفیت کے لیے بھی آتا ہے, یعنی شرط والا معنی اس میں نہیں ہوتا, لیکن عام طور پر اس میں شرط والا معنی ہوتا ہے اکثر. بھائی تو کہتے ہیں وفیہا معنی شرطی, اور اس کے اندر شرط والا معنی ہوتا ہے. ویجوز ان تقع بعدها الجملۃ الاسمیۃ, اور جائز ہے کہ اس کے بعد جملہ اسمیہ واقع ہو. بھائی دیکھیے حروف شرط جو ہے نا, ان اور لو وغیرہ حروف شرط, وہ ہمیشہ فعل پر داخل ہوتے ہیں. شرط اور وہ حروف شرط ہیں, ان کے لیے شرط بھی چاہیے اور جزا بھی, اور شرط ہمیشہ فعل ہوتا ہے, جملہ فعلیہ ہوتا ہے. ان تضرب اضرب, دیکھا ان کس پر داخل ہے؟ تضرب فعل پر, کیونکہ شرط جو ہے وہ فعل میں ہوتی ہے. اگر تو ایسا کرے گا تو میں بھی ایسا کروں, تو شرط ہمیشہ کس میں ہوتی ہے؟ فعل کے اندر ہوتی ہے, تو لہذا وہ ہمیشہ فعل پر داخل ہوتے ہیں. اور ایزا یہ بھی متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو, تو کیا اس کے لیے بھی فعل کا ہونا ضروری ہے؟ یہ جملہ فعلیہ پر ہی داخل ہوگا. انہوں نے آپ کو بتا دیا نہیں بھائی نہیں, یہ اصل میں شرط کے لیے وضع نہیں ہے, یہ تو اصل میں کس کے لیے وضع ہے؟ ظرفیت کے لیے. ہاں البتہ اس کے اندر کون سا معنی آ جاتا ہے؟ کبھی شرط والا معنی آ جاتا ہے, تو لہذا اب اس کے ساتھ جملہ فعلیہ ہونا لازم نہیں, جملہ اسمیہ بھی آ سکتا ہے. البتہ پسندیدہ یہی ہے کہ جملہ فعلیہ ہونا چاہیے. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ أَن تَقَعَ بَعْدَهَا الْجُمْلَةُ الْإِسْمِيَّةُ, اور جائز ہے کہ اس کے بعد جملہ اسمیہ واقع ہو. نَحْوُ آتِيكَ إِذَا الشَّمْسُ طَالِعَةٌ, آتِيكَ آتِي فعل, انا ضمیر اس کے اندر, آتی نأتی, اتا یأتی اتیانن کا معنی ہوتا ہے آنا آنا, تو اسی سے متکلم کا صیغہ ہے آتی. آتی آتی فعل اس کے اندر, ہاں آتی فعل بفاعل اس کے اندر, انا ضمیر مرفوع محلن فاعل, کاف ضمیر منصوب محلن مفعول بہ, مفعول بہ. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اذا شرطیہ ظرفیہ, تو اذا ظرف ہے بھائی, اعراب بولیے اس کا, منصوب محلن, ہاں منصوب, اور محلن کیوں کہہ رہے ہو؟ کیونکہ مبنی ہے, شاباش. تو یہ منصوب محلن مضاف, الشمس مرفوع لفظن مبتدا, اور طالعتن مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل, اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. سوال ہیا کو شمس کی طرف کیسے راجع کر رہے ہو؟ جواب یہ کہ شمس کیا ہے؟ مؤنث سماعی ہے, عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے, اس لیے اس کی طرف مؤنث ضمیر راجع کی جاتی ہے. تو ہیا ضمیر مرفوع محلن راجع ہے شمس یعنی مبتدا کی طرف, کیونکہ خبر کو مبتدا سے جوڑتے ہیں, اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر مضاف, کس کے لیے؟ اذا کے لیے. اور اذا مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول فی ہوا, آتی کا فعل کے لیے, فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی. اور یاد رکھیے یہ عموماً میں نے بتایا یہ شرط کے معنی کو متضمن ہوتا ہے, تو ساتھ اس کے جزا بھی آتی ہے, جزا بھی آتی ہے. تو اصل میں کلام یوں ہونا چاہیے تھا, اذا الشمس طالعت آتیکا کو بعد میں ہونا چاہیے تھا, یہ جزا بنتی. تو اذا الشمس طالعت یہ ہے شرط, اور آتیکا یہ کیا ہے؟ جزا. لیکن بعض اوقات اس یہ جزا جیسا جملہ مقدم آ جاتا ہے تو پھر جزا کو حذف کر دیتے ہیں. تو اصل میں یوں تھا, یہ ماقبل والے آتی کا اس کو ذرا چھوڑ دو, اذا الشمس طالعت آتی کا, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اذا الشمس طالعت یہ ہے شرط, آتی کا یہ کیا ہے؟ جزا. لیکن اس جزا کو حذف کر دیا گیا,
کیونکہ شرط سے قبل ایک اور ایسا جملہ آ رہا تھا جو جزا پر دلالت کر رہا تھا. یہ آتی کا جو قبل میں آیا یہ اسی آتی کا جزا پر کیا کر رہا ہے؟ دلالت کر رہا ہے. لہذا اس آتی کا جزا کو حذف کر دیا گیا. تو یہ جو آتی کا ہے یہ جزا نہیں, یہ دال بر جزا ہے, جزا پر دلالت کر رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب اس طرح ہو اذا الشمس طالعت آتی کا, تو اس صورت میں بھی یہ اذا مفعول فی بنے گا آتیکا کے لیے. جیسے اس وقت آتیکا کے لیے یہ کیا بن رہا ہے؟ مفعول فی. اس صورت میں بھی جزا کے لیے یہ کیا بنتا ہے؟ مفعول فی بنتا ہے. تو کہتے ہیں وہ جو ہے جوز اور جائز ہے. انت قعد حل جملۃ الاسمیہ, تو کس کے بعد جملہ اسمیہ واقع ہو. نحو آتیکا اذا الشمس طالعت, میں تیرے پاس آؤں گا جب سورج طلوع ہوگا. والمختار الفعلیہ, تو اور مختار یعنی پسندیدہ جو ہے وہ جملہ فعلیہ ہے. اس کے بعد جملہ اسمیہ تو آ سکتا ہے لیکن پسندیدہ کیا ہے؟ جملہ فعلیہ ہے. نحو آتی کا اذا طلعت الشمس, جی ترکیب کیجئے. آتی فعل بفاعل, اس کے اندر انا ضمیر مرفوع محلا فاعل, کاف ضمیر منصوب محلا مفعول به, اذا منصوب محلا مضاف, اذا ظرفیہ شرطیہ بھائی, اذا ظرفیہ شرطیہ بھائی, منصوب محلا مضاف, طلعت فعل, الشمس مرفوع لفظا فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر مضاف الیہ ہوا اذا کے لیے, اذا کے لیے, اور اذا مضاف مضاف الیہ مل کر یہ مفعول فی ہوا آتیکا کے لیے. آتی کا فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یا یوں کہیں یہ کیا ہوا, اذا طلعت الشمس کیا ہوئی؟ شرط. اور آتی کا کیا ہے؟ دال بل جزا. تو یوں کہیں شرط دا اپنی دال بل جزا سے مل کر جملہ شرطیہ ہوا. شرط اپنی دال بل دال بل جزا سے مل کر جملہ شرطیہ ہوا. یا مطلقاً اسی طرح رکھیں, فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ, فعل اپنے فاعل مفعول بہ اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بہرحال بات آپ کو پتہ چل گئی کہ یہ آتی کا یہ کیا ہے؟ دال بل جزا ہے بھائی. وقت تکون للمفاجاتی, اور کبھی کبھار یہ اذا مفاجات کے لیے ہوتا ہے. مفاجات کا معنی اچانک ہونا کسی کام کا. خرجت من البیت فاذا السبع, میں گھر سے نکلا, فاذا السبع, تو اچانک درندہ کھڑا تھا, درندہ موجود تھا. دیکھا اچانک کے لیے کیا آتا ہے؟ اذا. اور اس میں پھر خرجت من البیت فَإِذَا السَّبُعُ مَوْجُودٌ یا وَاقِفٌ, خبر کو حذف کرتے ہیں, لفظوں میں ذکر نہیں کرتے. تو اسی لیے میں نے کہا خَرَجْتُ مِنَ الْبَيْتِ فَإِذَا السَّبُعُ, دیکھا, تو آگے موجودن یا واقفن کو کیا کر دیا گیا؟ حذف کر دیا, موجود تھا یا کھڑا تھا. کہتے ہیں وَقَدْ تَكُونُ لِلْمُفَاجَاتِ, اور اذا جو ہے کبھی کبھار کس لیے آتا ہے؟ مفاجات کے لیے بھی آتا ہے, یعنی اچانک کسی کی چیز کے بیان کے لیے. فیختار بعدها المبتدا, تو اس صورت میں پسندیدہ اس کے بعد مبتدا ہے. نحو خرجت فاذا السبع واقف, انہوں نے واقف لفظوں میں ذکر کر دیا لیکن لفظوں میں عموماً اس کو ذکر نہیں کیا جاتا. دوبارہ انہوں نے وضاحت کر دی. خرجت فیل با فائل فا فا عاطفہ اذا مفاجاتیہ, اذا مفاجاتیہ. اور پھر اس کے اندر عامل کون ہے؟ کیونکہ اذا تو ظرف ہے نا, ظرف کے لیے کیا چاہیے؟ عامل. تو یاد رکھیے, تو یہ اذا مفاجاتیہ ہے تو اس کے لیے فیل محذوف نکالتے ہیں. ففاجأت, تو اچانک میں نے پایا. ففاجأت اچانک میں نے پایا, کیا پایا؟
ایزا زمانے کا نام, زمانہ وجود السبعی. بھائی دیکھیے, زید قائم, اس میں کیا خبر بیان ہو رہی ہے؟ ایک لفظ, پورا جملہ نہیں, پورا جملہ نہیں, جملہ تو میں بول رہا ہوں زید قائم, اس میں بات کیا بیان ہو رہی ہے آپ سے پوچھا جائے تو طریقہ یہ ہے آپ خبر کا مصدر بنائیں اور مبتدا کی طرف مضاف کر دیں. زید قائم, خبر کیا ہے؟ قائم, قائم کا مصدر بنائیں قیام, اس قیام کو مبتدا کی طرح مضاف کریں قیام الزیدین. تو اگر آپ سے کوئی پوچھے اس جملے میں کیا بیان ہو رہا ہے, آپ کہیں اس جملے میں قیام زید بیان ہو رہا ہے. کیا بیان ہو رہا ہے؟ قیام زید ہو رہا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے مضمون جملہ. مضمون جملہ اس طرح نکالتے ہیں کہ خبر کا مصدر بنا لیتے ہیں اور کس کی طرف؟ مبتدا. جیسے یا دوسری مثال لے لو, زیدن فی الداری, زیدن فی الداری اصل میں کیا ہے؟ زیدن ثابتن فی الدار. اب خبر کیا ہے؟ ثابتن فی الدار. اس کا ذرا مصدر بناؤ, ثابت ثبوت, ثبوت. تو مصدر کیا بنا؟ ثبوت فی الدار. وہ باقی جار مجرور کو اسی طرح ساتھ جوڑ دو, ساتھ رکھو بس. تو مصدر کیا ہوا؟ ثبوت. تو ثبوت فی الدار, اور اس کی اضافت کرو مبتدا کی طرف, ثبوت زید فی الدار, ثبوت. تو آپ سے کوئی پوچھے اس جملے کا مضمون کیا ہے, اس میں کیا بیان ہو رہا ہے, آپ کہیں گے ثبوت زید فی الدار بیان ہو رہا ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر بھی ہے خرجت فاذا السبع واقف یا موجود. میں نکلا گھر سے تو اچانک درندہ کھڑا تھا. تو السبع واقف, درندہ کھڑا تھا. اس کا ذرا مضمون جملہ نکالو. وقوف, وقوف سبع, وقوف سبع, وقوف سبع. اور اس سے ما قبل ازا آیا, اور ازا کس چیز کا نام ہے؟ زمانے کا. تو ففاجأت زمان وقوف السبع. ففاجأت, تو میں نے اچانک پایا. کیا پایا؟ زمان وقوف السبع, درندے کے کھڑے ہونے کا زمانہ. ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ جی جی. تو اور یہ اس معنی میں ہوا, باقی تفصیل اسی طرح ترکیب کر لیں. ففا ازا منصوب محلا مضاف, السبع مرفوع لفظا مبتدا, واقف مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل, اس کے اندر مرفوع, اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ سبع کو. سبع مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر مضاف الیہ ہوا ایزا کے لیے. ایزا مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول فی ہوا فاجأت فعل کے لیے. فاجأت فعل تا ضمیر مرفوع محلا فاعل, فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں فاجأت فعل محذوف نکالتے ہیں. میں گھر سے نکلا, ففاجأت زمان وقوف السبع, تو میں نے اچانک درندے کے کھڑے ہونے کا زمانہ پایا. ومنہا اس, اور ظروف مبنیہ میں سے اس بھی ہے, وہی للماضی, اور یہ کس لیے ماضی کی؟ اور یہ ماضی کے لیے آتا ہے. یہ اگرچہ مستقبل پر بھی داخل ہو جائے لیکن اس کو کس معنی میں کر دیتا ہے؟ ماضی. وتقع بعدها الجملتان الاسمیت والفعلیت, اور اس کے بعد دونوں جملے واقع ہوتے ہیں, جملہ اسمیہ بھی اور جملہ فعلیہ بھی. نحو جئتک اذ طلعت الشمس, میں آیا آپ کے پاس, اذ طلعت الشمس, جس وقت سورج طلوع ہوا تھا. دیکھا ماضی والا ترجمہ کرنا ہے, ماضی والا. میں آپ کے پاس آیا تھا جب سورج طلوع ہوا تھا, یا یہ تھا جملہ فعلیہ, یا آگے کیا ہے؟ وَإِذِ الشَّمْسُ طَالِعَةٌ, اس کے ساتھ وہ ما قبل والا بھی جوڑ دیں. جِئْتُكَ,
اذ الشمس طالعت، میں آپ کے پاس آیا تھا جس وقت سورج طلوع تھا. بھائی معنی وہی ہے، البتہ ایک میں طلعت الشمس جملہ فعلیہ ہے اور ایک میں الشمس طالعت جملہ اسمیہ ہے، یعنی اس کے بعد دونوں قسم کے جملے آ سکتے ہیں. ومنها اين وانا، اور وہ ظروف مبنیہ میں سے اين اور انا بھی ہیں. للمکان، یہ کس لیے آتے ہیں؟ مکان جگہ، ظرف دو قسم پر ہے نا، یا زمانے کا نام ہوتا ہے یا جگہ کا، تو یہ جگہ کے لیے آتے ہیں. بمعنى الاستفهام، استفهام کے معنی میں، یعنی سوال پوچھنے کے لیے آتے ہیں. نحو اين تمشي، آپ کہاں چل رہے ہیں، آپ کہاں جا رہے ہیں. انا تقعد، اور آپ کہاں بیٹھیں گے. دیکھا، اور چونکہ یہ استفہام کے لیے آتے ہیں اور تو یہ صدارت کلام کو چاہتے ہیں، جملے کے شروع میں آئیں گے، جملے کے شروع میں، تاکہ شروع سے ہی پتا چل جائے یہ جملہ استفہامیہ آ رہا ہے. اور جی اب ترکیب کیجئے. اینا تمشی، اینا جی اعراب، مرفوع محل مبتدا، اینا مرفوع محل مبتدا. بھئی یہ کس چیز کی بحث ہم پڑھ رہے ہیں؟ ظروف کی. پھر منصوب محل مفعول فی ہی بنے گا، یہ اسی طرح کس کے لیے؟ آگے آنے والے فعل کے لیے. تو اینا منصوب محل مفعول فی، تمشی فعل، انت ضمیر اس کے اندر مرفوع محل فاعل، فعل اپنے فاعل، اور مفعول فی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ استفہام ہے. اینا تمشی، آپ کہاں جا رہے ہیں. معنی پہ غور کر لیں، اینا کہاں، جگہ، جگہ کی بات ہو رہی ہے، اور جگہ کیا ہوتی ہے؟ ظرف مفعول فی ہوتی ہے. وانا تقعدوا، آپ کہاں بیٹھیں گے. تو انا منصوب محلا مفعول فی مقدم، اور تقعد فعل، اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلا فاعل، فعل اپنے فاعل، اور مفعول فی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. تو یہ اینا اور انا جگہ کے لیے آتے ہیں اور استفہام کے معنی میں ہوتے ہیں. وبمعنی الشرط، اور شرط کے معنی میں بھی آتے ہیں. بھائی کبھی شرط کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں. پھر دو جملے چاہیں گے، ایک شرط اور ایک جزا. جیسے اینا تجلس، اجلس. جی جزا، جی اینا منصوب محل، تو جب شرط کے معنی میں یہ جزم بھی دیں گے. بھائی اینا تجلس، اجلس. اینا منصوب محلا، منصوب محلا متضمن معنی شرط مفعول فی، تجلس فعل، تجلس فعل بفاعل، اس کے اندر انت ضمیر اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول فی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط. اجلس فعل، انا ضمیر مرفوع محلا اس کے اندر فاعل، فعل اپنے فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. بھائی یاد رکھیے، ہمارے ہاں ایک غلط تعبیر رائج ہے، کہتے ہیں جملہ شرطیہ جزائیہ ہوا. یہ آپ نے کبھی نہیں کہنا، بات سمجھ میں آ گئی. بس جملہ شرطیہ ہوا، جملہ شرطیہ جب کہہ دیا تو خود بخود پتا چل گیا کہ اس میں شرط بھی آئے گی اور جزا. تو شرطیہ جزائیہ کہنے کا کیا مطلب؟ لہذا یہ غلط تعبیر ہے، جملہ شرطیہ جزائیہ ہوا. اکثر کتابوں میں، حالانکہ اردو کی اکثر کتابوں میں آپ کو ملے گا، رائج ہو گیا ہے، رائج ہو گیا ہے. ہاں عربی کسی کتاب میں آپ کو شرطیہ جزائیہ نہیں ملے گا، صرف وہ اتنا لکھیں گے یہ جملہ شرطیہ ہے، بس. صورت سمجھ؟ تو آپ نے بھی شرطیہ کہنا ہے، شرطیہ جزائیہ نہیں کہنا. بھائی شرط اور جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. وَأَنَّا تَقُمْ أَقُمْ، دیکھا یہ جزم بھی دے رہے ہیں بھائی فعل مضارع کو. أَنَّا منصوب محلا مفعول فی متضمن معنی شرط،
تقم فی انت ضمیر محل فاعل فیل اپنے فائل اور مفعول فی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط اور اقم فیل انا ضمیر مرفوع محل فاعل فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا بھائی. تو این تجلس اجلس جہاں آپ بیٹھیں گے اجلس میں بھی بیٹھوں گا. وَأَنَّا تَقُمْ أَقُمْ جہاں آپ کھڑے ہوں گے میں بھی کھڑا ہوں گا. قیام سے ہے نا, قیام سے. وَمِنْهَا مَتَى لِلزَّمَانِ اور انہی ظروف مبنیہ میں سے متا بھی ہے, لِلزَّمَانِ زمانے کے لیے. یہ زمانے کے معنی میں ہوتا ہے, جگہ کے معنی میں نہیں. تو یہ زمانے کے لیے ہوگا شرطن, شرط ہونے کی حیثیت سے اب استفہامن یا استفہام ہونے کے اعتبار سے, یعنی یہ شرط کے لیے آئے گا یا استفہام, جیسے اوپر والے تھے استفہام کے لیے بھی تھے اور شرط کے لیے بھی بعض جگہ تھے. نحو متا تصم اصم, متا چلیے ترکیب کیجئے, متا منصوب محلا مفعول فی متضمن معنی شرط, تصم فعل انت ضمیر مرفوع محلا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول فی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط, اصم فعل بافاعل. یہاں وہ میں نے بتایا تھا جب فعل کے ساتھ فاعل ہو تو یہ تعبیر اچھی ہے, یوں کیا کرو, اصم فعل بافاعل انا ضمیر مرفوع, تو یہ تعبیر کیا کرو. اور باقی گزشتہ کچھ مثالوں میں ہم نے اس طرح نہیں کہا, لیکن ایسا کہنا کوئی ضروری نہیں ہے. بہرحال یہ ایک اچھی تعبیر ہے, اس طرح کہہ دو گے اچھے طریقے سے. تو اصم فیل با فائل انا ضمیر مرفوع محلا فائل فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. ایک اور بات بھی یاد رکھو, یہ جو جملہ شرطیہ ہے نا, جملہ شرطیہ اس میں ایک ہوتی ہے شرط ایک جملہ اور ایک کیا ہے جزا. یاد رکھو ان میں سے اصل جزا ہے, اصل کیا ہے جزا, اور یہ شرط اس کے لیے قید ہوتی ہے. تو سارا دار و مدار جزا پر ہے, اس جملہ شرطیہ کا سارا دار و مدار کس پر ہے جزا. یعنی اگر جزا جملہ خبریہ ہے تو اس کو کہیں گے جملہ شرطیہ خبریہ, اور اگر جزا جملہ انشائیہ ہے تو پھر اس کو کہیں گے جملہ شرطیہ انشائیہ. بات سمجھ میں آئی؟ دوبارہ سنو, جملہ شرطیہ میں دو جز ہیں, پہلے کو کہتے ہیں شرط, دوسرے کو کہتے ہیں جزا, لیکن ان میں سے اصل کون ہے جزا ہے. جزا اصل جملہ اور جو شرط ہے وہ اسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اس کی ایک قید ہے. جیسے دیکھو میں کہتا ہوں نا ضربت, میں نے پٹائی کی, بھائی کس کی ذکر نہیں ہے, لیکن جب میں ذکر کر دوں گا ضربت زیدن, میں نے کس کی پٹائی کی زید کی, تو دیکھو یہ زید یہ قید ہے کس کے لیے ضربت کے لیے. پتا چلا یہ ضرب ادھر ادھر کہیں واقع نہیں ہوئی, کس پہ ہوئی ہے زید پہ واقع ہوئی ہے, تو یہ اس کے لیے قید ہے. گویا اصل جملہ ضربت ہے اور زید اس کے لیے کیا ہے قید. اسی طرح یہاں شرط اور جزا دو جز ہیں جملے کلام کے, دو جز ہیں ایک شرط اور ایک جزا, ان میں سے اصل کون ہے جزا, اور یہ شرط اس کے لیے قید ہوا کرتی ہے. جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی, مفعول بھی فعل کے لیے قید ہوتا ہے, حال بھی قید ہوتا ہے, تمیز بھی قید ہوتا ہے, اور چیزیں جتنی ساتھ جڑتی چلی جاتی ہیں وہ سب کیا ہوتی ہیں قید ہوتی ہیں. تو یہ بھی شرط بھی کیا ہوتی ہے جزا کے لیے قید ہے, جزا اصل ہے, سارا دار و مدار جزا پہ ہے, اور جب جزا پہ دار و مدار ہے تو جزا وہ خبر بھی ہو سکتی ہے اور انشاء بھی ہو سکتی ہے. مثلا دیکھو ان تضرب اضرب, اگر آپ پٹائی کریں گے اضرب میں بھی پٹائی کروں گا. اب بتائیے اضرب میں پٹائی کروں گا انشاء ہے یا خبر ہے؟ خبر ہے, خبر ہے, خبر ہے. انشاء کس اعتبار سے ہے؟ خبر ہے. خبر حال کی بھی ہو سکتی ہے, ماضی کی بھی ہو سکتی ہے, مستقبل کی بھی ہو سکتی ہے,
میں زید کے پاس گیا تھا یہ خبر ہے, میں زید کے پاس جا رہا ہوں یہ بھی خبر ہے, حال پہلا ماضی تھا اب کیا ہے حال, کبھی مستقبل ہوگا میں زید کے پاس کل جاؤں گا یہ بھی کیا ہے خبر, تو خبر مستقبل کی بھی ہو سکتی ہے, حال کی بھی ہو سکتی ہے اور ماضی کی بھی ہو سکتی ہے, اور انشاء انشاء میں خبر نہیں ہوتی, انشاء کے کہنے والے کو سچا ہے جھوٹا نہیں کہا جا سکتا. بھائی مثلا اسی جملے کو لے لیں, ان تضریب اضریب, اگر آپ پٹائی کریں گے تو میں بھی آپ کی پٹائی کروں گا, اب اس کو ذرا الگ کرو جزا کو, میں آپ کی پٹائی کروں گا, کوئی کہہ سکتا ہے نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے, کہہ سکتا ہے اس پہ عمل نہیں کرے گا, یہ کیا کر رہا ہے جھوٹ. یا اور مثال لے لو اور زیادہ ذرا وضاحت ہو جائے, میں کہتا ہوں میں کل زید کے گھر جاؤں گا, کوئی مجھے کہہ سکتا ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے, دیکھا حالانکہ انشاء کے کہنے والے کو تو سچے جھوٹا نہیں کہا جا سکتا, نہیں کہا جاتا سچے جھوٹا نہیں کہا جا سکتا, یہاں سچا جھوٹا کہا جا رہا ہے. معلوم ہو خبر جیسے حال کی ہوتی ہے ماضی کی ہوتی ہے اسی طرح مستقبل کی بھی ہوتی ہے, آپ خود اس میں غور کر لیں. تو دار و مدار ہے جزا پر, اور جزا جملہ خبریہ بھی ہو سکتی ہے جملہ انشائیہ. ان تضریب اگر آپ پٹائی کریں گے, ان تضریب نہیں اگر آپ میری پٹائی کریں گے, اضریب کا میں بھی آپ کی پٹائی کروں گا, دیکھا یہ اضریب کا یہ جزا ہے اور یہ کیا ہے خبر, تو اس جملے کو کہیں گے جملہ شرطیہ خبریہ. اور کبھی جزا انشا آئے گی, انشا آئے گی جیسے ان جا کا زیدن, ان جا کا زیدن فضرب ہو, اگر آپ کے پاس زید آئے تو اس کی پٹائی کرنا, دیکھا فضرب ہو یہ کیا ہے امر, اور امر کیا ہے انشا, تو معلوم ہوا جزا جملہ انشائیہ ہے, تو اس کو کیا کہیں گے جملہ شرطیہ انشائیہ کہیں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو متا تسم اسم یہ مثال ہوئی متا کی, جو زمانے جو ظرف جو مبنیات میں سے ہے, ظرف ہے اور زمانے کے لیے آتا ہے. متا تسم اسم جب تو روزہ رکھے گا, اسم میں بھی روزہ رکھوں گا, سام اسم کا معنی روزہ رکھنا. ومتا تسافر یہ دیکھو استفہام کی مثال ہے, شرط کے لیے نہیں ہے. متا تسافر آپ کب سفر کریں گے, تو دونوں کے لیے یہ آتا ہے استفہام کے لیے بھی اور شرط کے لیے. تو ترکیب کیجئے, متا منصوب محلا مفعول فی اور متضمن کہہ دے, متضمن معنی استفہام, تو سافر فیل با فائل, اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محل فائل, فیل اپنے فائل اور مفعول فی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا, کیونکہ استفہام ہے. متا تسافر آپ کب سفر کریں گے. ومنہا کیف للاستفہام حالا, اور انہی ظروف میں سے ایک کیفہ بھی ہے ظروف مبنیہ میں سے. کیفہ یہ دیکھا ہمیشہ فا پر زبر ہی رہتی ہے, مبنی ہے. للاستفہامی کس لیے آتا ہے, استفہام کے لیے. حالن یہ حالن کا معنی یہ مفعول بھی ہے, یہ حالن منصوب ہے نا, یہ مفعول بھی ہے. پوچھنے کے لیے, کیا پوچھنے کے لیے, حالن حال پوچھنے کے لیے, یہ حال پوچھنے کے لیے آتا ہے. کیف انت آپ کا کیا حال ہے, صورت سمجھ میں آ گئی. تو انہی میں سے کیف ہے للاستفہام حالا, حال پوچھنے کے لیے. نحو کیف انت ای فی ای حال انت, دیکھا کیف کا معنی کیا کیا, فی ای حال آپ کس حال میں ہیں. ترکیب کیجیے کیف انت, کیف جی کس کی بحث چل رہی ہے, ظروف کی, تو یہ ظروف میں سے ہے جی مجازن. اچھا کیف منصوب محلا مفعول فی ہوا جی, کیجیے مفعول فی بناؤ نا, منصوب محل مفعول فی, مفعول فی بنانا ہے, خبر مقدم بناؤ. کیف منصوب محل مفعول فی ثابتن کے لیے, انتا کے لیے تو نہیں بن سکتا نا, تو اس کے لیے عامل چاہیے. مفعول فی کس کے لیے بن رہا ہے,
تو عامل یا فیل ہوگا یا شبہ فیل ہوگا. تو ثبتہ نکال لیں یا ثابتن، تو ثابتن صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ثابتن اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، کیونکہ صفت کے صیغے کو جس ضمیر سے جوڑتے ہیں اس میں بھی وہی ضمیر ہوتی، تو ثابتن صیغہ اس میں فاعل، اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر مقدم، اور انت مرفوع محلن مبتدا مؤخر، مبتدا خبر مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ، جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ استفہام ہے، سوال پوچھا جا رہا ہے، ای فی ای حال ان انت، آپ کس حال میں ہیں. چلیے بس، وہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.